अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की हम खबरों के साथ ही आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। शी जिनपिंग का कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ क्यूबा के चौथे नजरियाती सेमिनार के नाम पैगाम। अंतोनियो गुतेरेस का कहना है कि अफगान तालिबान की तरफ से लड़कियों की सानवी तालीम पर पाबंदी अफसोसनाक है। और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में यूक्रेन के इंसानी मसाइल पर मुसवदा करारदाद मंजूर न हो सका। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 23 मार्च को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की मरकजी कमेटी के सेक्रेटरी जनरल और चीनी सदर शी जिनपिंग ने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ क्यूबा के चौथे नजरियाती सेमिनार के नाम तहनीती पैगाम भेजा। शी जिनपिंग ने अपने पैगाम में कहा कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ क्यूबा अपने अपने ममालिक में सोशलिस्ट नजरिए की तरवीज की बुनियाद हैं। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की 18वीं कौमी कांग्रेस के बाद से कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने चीनी अवाम को मुत्तहिद करके इस्लाहात व खुलेपन और सोशलिस्ट जदीदियत की राह में तारीखी कामयाबियां हासिल की हैं और चीनी खुसूसियात का हामिल सोशलिज्म एक नए अहद में दाखिल हो गया है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की 8वीं कौमी कांग्रेस ने असर हाजिर और मुस्तकबिल में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ क्यूबा और क्यूबा की तरक्की के लिए हिकमत अमली और मंसूबे तजवीज़ किए हैं। क्यूबा की खुशहाली, जमहूरी तरक्की और पायदार सोशलिज्म की तामीर के लिए एक खाका तैयार किया है। दोनों जमातों के दरमियान पार्टी की तामीर को मजबूत बनाना और नए अहद में सोशलिज्म के नए सफ़र के साथ आगे बढ़ना के मौजू पर होने वाले नजरियात के सेमिनार का इनेकाद बिल्कुल सही वक्त पर हुआ है, जो हमारे कौमी हालात के मुताबिक सोशलिस्ट तरक्की की राह तलाश करने के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। 24 मार्च को चीन की वजारत खारजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस में तर्जुमान वांग वेनबेन ने चाइना साइबर सिक्योरिटी की एक कंपनी की जारी करदा रिपोर्ट बउनवान साइबर जंग का पेश खैमा अमरीकी नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी की जानिब से कई बरसों से दुनिया पर अंधाधुंध हमला के हवाले से सवाल का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि अमेरिका अपनी साइबर टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा करते हुए अमेरिकी वेबसाइट्स विजिट करने वालों पर साइबर हमला करने की सलाहियत रखता है। हालिया चंद बरसों में अमेरिका नाम नेहाद क्लीन नेटवर्क कायम करने की कोशिश करता रहा है और मुतअद्दिद ममालिक के साथ मिलकर साइबर सिक्योरिटी के ताउन को मजबूत बनाता रहा है। ताहम चीनी कंपनी की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के साथ ताउन करने वाले ममालिक अमेरिका के साइबर हमले का हदफ बने हैं। चीनी तर्जुमान ने कहा कि नाम नेहाद क्लीन नेटवर्क अमेरिका का दुनिया की निगरानी करने का आला है। उन्होंने अमेरिका पर जोर दिया कि वो साइबर स्पेस में एक जिम्मेदार मुल्क बने और चीन और दुनिया की साइबर स्पाइंग और इन पर साइबर अटैक को ख़त्म करे। अमेरिकी हुकूमत ने 23 तारीख को 352 चीनी मसनूआत के लिए टैरिफ में छूट को तौसी देने का इरादा जाहिर किया है। इस हवाले से चीन की वजारत तिजारत के तर्जुमान शो जोए थिंग ने 24 मार्च को मुनक़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ये फैसला मुतअल्लिका मसनूआत की मामूल की तिजारत के लिए सूदमंद है। मौजूदा दौर में अफरात ज़र ज़्यादा है और आलमी इक़्तिसादी बहाली को संगीन चैलेंजेस का सामना है। उम्मीद है कि अमेरिका चीन और अमेरिका के सारिफीन और पैदावारी मफादात के लिए चीन पर आयत तमाम इजाफी महसूलात को जल्द अज जल्द मनसूख करेगा और दोनों ममालिक के इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को मामूल तक लाने की कोशिश करेगा। डायनामिक ज़ीरो केस फिलहाल चीन में कोविड-19 के खात्मे की जामे पॉलिसी है, जिसका मतलब बिल्कुल ज़ीरो मुतासिरा केस नहीं। इसका मकसद कम तरीन समाजी कीमत पर इंसदाद वबा के ज़्यादा से ज़्यादा नताइज का हुसूल है। डायनामिक ज़ीरो केस का तरीक़ाकार कुछ इस तरह है कि जब एक केस सामने आता है तो सबसे पहले न्यूक्लिक एसिड टेस्ट के जरिए वबा के मौजूदा दौर के मंबे को दरियाफ्त किया जाता है। फिर तहकीकात से करीबी राब्ते में आने वालों का तयन किया जाता है और वबा रूनुमा होने के वक्त और मुतासर अफराद की बुनियाद पर मुतअल्लिका इलाके, इमारत या कम्यूनिटी को कंट्रोल किया जाता है और इस हुदूद में मुकीम अफराद 14 दिन तक घर में रहते हैं और इनकी जिस्मानी सेहत की निगरानी की जाती है। चीन में 24 घंटों के अंदर 1 करोड़ आबादी का न्यूक्लिक एसिड टेस्ट किया जा सकता है, जो वबा के इंसदाद के लिए एक मजबूत सहारा है। चीन की आबादी कुल 1 अरब 40 करोड़ है, जिसका 18.7% 60 साल से ज्यादा उम्र के अफराद पर मुश्तमिल है। मौसर इंसदादी इक़दामात उम्र रसीदा अफराद,
بچوں اور مہلک بیماریوں کے شکار کمزور افراد کو محفوظ کرنے کی کلید ہیں۔ یہ چینی عوام کی خواہشات سے بھی مطابقت رکھتا ہے، جہاں عمر رسیدہ افراد اور چھوٹے بچوں کا زیادہ خیال رکھنے کی روایت معاشرتی اقدار کے طور پر صدیوں سے چلی آ رہی ہے۔ 23 مارچ کو اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے ایک بیان جاری کیا جس میں افسوس کا اظہار کیا گیا کہ افغانستان میں طالبان حکام نے لڑکیوں کی مڈل اور ہائی اسکول کی تعلیم معطل کر دی ہے۔ انتونیو گوتریس نے کہا کہ افغان طالبان کے بار بار وعدوں کے باوجود چھٹی جماعت سے اوپر کی لڑکیوں کے لیے اسکولوں کا دوبارہ نہ کھولا جانا افغانستان کے لیے مایوس کن اور تکلیف دہ ہے۔ تعلیم سے انکار نہ صرف خواتین اور لڑکیوں کے تعلیم کے مساوی حقوق کی خلاف ورزی ہے، بلکہ یہ افغان خواتین اور لڑکیوں کے بے پناہ تعاون کے پیش نظر ملک کے مستقبل کو بھی خطرے میں ڈالتا ہے۔ انتونیو گوتریز نے افغان طالبان حکام پر زور دیا کہ وہ بغیر کسی تاخیر کے تمام طلباء کے لیے اسکول کھول دیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے حال ہی میں ایک بیان جاری کیا جس میں نام نہاد انسانی حقوق کی بنیاد پر چین کے اندر اور باہر اور امریکہ میں کچھ چینی حکام پر ویزا پابندیاں عائد کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ امریکی سیاستدانوں نے جن پر پوری دنیا میں انسانی حقوق کے بہت بڑے قرض ہیں، یہ واضح کر دیا ہے کہ وہ انسانی حقوق کے نام پر تسلط پسندی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، جو کہ خود کو انسانی حقوق کے محافظ کہنے والوں کی منافقت اور دوہرے معیار کو ظاہر کرتا ہے۔ عراق، افغانستان اور شام سے لے کر یوکرین تک ان گنت حقائق نے ثابت کیا ہے کہ امریکہ انسانی حقوق کی پامالی کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے۔ نام نہاد امریکی اقدار کے لباس میں ملبوس ان لوگوں نے جنگیں برپا کی ہیں، آفات اٹھائی ہیں، جس سے دنیا کے کئی حصوں میں لوگوں کو تکلیف دہ صورتحال کا سامنا ہے، جبکہ خود امریکہ میں انسانی حقوق کی صورتحال بہت زیادہ تشویشناک ہے۔ انسانی حقوق تمام بنی نوع انسان کی مشترکہ قدر ہیں، یہ دوسرے ممالک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کا کوئی سیاسی جواز نہیں ہے۔ کچھ امریکی سیاستدانوں کو اپنے بارے میں سوچنا چاہیے اور چینی حکام کے خلاف نام نہاد پابندیاں فوری طور پر ہٹا لینی چاہیے، بصورت دیگر چین یقینی طور پر جوابی اقدامات کرے گا۔ 23 مارچ کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے روس کی طرف سے تجویز کردہ یوکرین کے انسانی مسائل پر ایک مسودہ قرارداد پر ووٹنگ کی۔ قرارداد کے حق میں 2 ووٹ آئے، جبکہ 13 ارکان کی غیر حاضری کی وجہ سے قرارداد کی منظوری نہ دی جا سکی۔ روس اور چین نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا۔ اقوام متحدہ میں چین کے مستقل نمائندے جانگ جون نے سلامتی کونسل میں ووٹنگ کے بعد کہا کہ یوکرین کا بحران شروع ہونے کے بعد سے یوکرین میں انسانی صورتحال بدستور خراب ہوتی جا رہی ہے اور اس کے اثرات مسلسل بڑھتے جا رہے ہیں، جس پر عالمی برادری نے بڑے پیمانے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ سلامتی کونسل نے یوکرین کے انسانی ہمدردی کے مسائل پر متعدد بار بات چیت کی ہے اور شہریوں کی ہلاکتوں میں اضافے، پناہ گزینوں کی بڑھتی ہوئی تعداد اور انسانی امداد کی شدید قلت کی رپورٹس قابل افسوسناک ہیں۔ بہت سے اراکین کی طرف سے چین نے ہمیشہ شہریوں کی ہلاکتوں کو زیادہ سے زیادہ حد تک کم کرنے اور بنیادی انسانی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے پر زور دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چین نے ہمیشہ اس بات کی وکالت کی ہے کہ سلامتی کونسل کو بین الاقوامی امن کو برقرار رکھنے کی اپنی بنیادی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے اور یوکرین کے انسانی بحران میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ گزشتہ چند ہفتوں کے دوران سلامتی کونسل نے فرانس، میکسیکو اور روس کی طرف سے تجویز کردہ قراردادوں کے مسودے پر بار بار مذاکرات کیے ہیں، تاہم یہ افسوسناک ہے کہ سلامتی کونسل آخر میں وسیع تر اتفاق رائے تک پہنچنے میں ناکام رہی۔ جانگ جون نے نشاندہی کی کہ عالمی برادری جلد از جلد جنگ بندی کی امید رکھتی ہے، جو کہ چین کی بھی مضبوط خواہش ہے۔ 23 مارچ کو روسی وزارت خارجہ نے ایک اعلامیہ جاری کیا جس میں کہا گیا کہ امریکہ کی جانب سے نیو یارک میں اقوام متحدہ میں روسی مستقل مشن کے سفارتکاروں اور اقوام متحدہ کے سیکریٹریٹ کے ایک روسی اہلکار کو ملک بدر کرنے کے جواب میں 23 تاریخ کو روسی وزارت خارجہ نے ماسکو میں امریکی سفارتی کور کے ایک سینئر سفارتکار کو طلب کیا اور اسے امریکی سفارتکاروں کی فہرست کے ساتھ ایک نوٹ دیا جنہیں فوری طور پر ملک بدر ہونا ہوگا۔ امریکی فریق کو بتایا گیا کہ روس کے خلاف کسی بھی معاندانہ امریکی کارروائی کا سخت اور مناسب جواب دیا جائے گا۔ چائنا ریڈیو کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی، سارا افضل کی آواز میں۔
国国际广播电台。 ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल का दोस्ती चैनल है। सुनते हो तो CRI को सुनिए, चलते हो तो चीन को चलिए। यह है हम सबका रेडियो, चाइना रेडियो इंटरनेशनल। तक तूने दी है, मैंने खोला है दरवाजा, धीरे धीरे हो जाएगा मेरी चाहत का अंदाजा। पहला मौका है, पहला सपना है, हो दो दीवाने दो परवाने तक तूने दी है, मैंने खोला है दरवाजा, धीरे धीरे हो जाएगा मेरी चाहत का अंदाजा। दरीचाए सकाफत, वो खिड़की जो खुलती है माजी में और हमें दिखाती है मुस्तकबिल भी। चाइना रेडियो इंटरनेशनल का सिलसिला दरीचाए सकाफत। चीनी सकाफत के खूबसूरत रंग, चीनी तहजीब की खुशबू, चीनी रस्मो रिवाज, खेल, लोकगीत, कहानियां, मुसव्विरी
اور فن تعمیر کے شاہکار نمونے. ہر بار کچھ نیا مگر ماضی سے جڑا ہوا. تو سنتے رہیے دریچائے ثقافت، CRI اردو کا خصوصی سلسلہ. چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کے بیجنگ اسٹوڈیو سے زبیر بشیر کا محبت بھرا سلام قبول کیجیے. آپ پروگرام سماعت فرما رہے ہیں دریچہ ثقافت. سامعین محترم، چین میں ان دنوں نصف بہار کا موسم چل رہا ہے، جسے چینی زبان میں ٹروفن کہتے ہیں. ہم آپ کو اپنے اکثر پروگراموں میں بتاتے رہتے ہیں کہ روایتی چینی کیلنڈر جو ہے اس کے مطابق ایک سال جو ہے وہ 24 رتوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. تو موجودہ جو رت ہے یہ نصف بہار کی رت ہے، اور سال کی چوتھی رت جو 20 مارچ کو شروع ہوتی ہے اور 5 اپریل تک جاری رہتی ہے. نصف بہار کا جو موسم ہے یہ بنیادی طور پر ایک علامت ہے کہ یہ وہ دن ہے جب دن اور رات کی لمبائی برابر ہونے لگتی ہے. سورج خط استوا کے تقریباً اوپر آ جاتا ہے اور اس کے بعد سورج پھر آہستہ آہستہ شمالی نصف کرے کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے، اور شمالی نصف کرے میں جو دن ہے وہ بتدریج لمبا اور جنوبی نصف کرے میں راتیں لمبی ہونے لگتی ہیں. اس رت کے بارے میں مزید کچھ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن اس سے پہلے سنتے ہیں ایک خوبصورت نغمہ. ایسے ہنستے ہنستے رونے کے زمانے آئے، جینا تو نہ آیا مرنے کے بہانے آئے. کیوں نہ چلے عشق کا راستہ، کیوں ہر قدم دل بھٹکتا رہا. ہاں منزل تھی جو کیوں
नाप दे छुपा दे आए जीना तो ना आया मरने के बहाने आए तुझको ये भी पता ना चला तूने खुद को ही धोखा दिया काम आई ना ठोकर तेरी खुद को ही रेजा रेजा किया काम आई ना ठोकर तेरी खुद को ही रेजा रेजा सुने आगे दिल के ना तुझको पसंद आए ऐसे हंसते हंसते रोने के ज़माने आए क्यों ना चले इश्क का रास्ता क्यों हर कदम दिल भटकता रहा हाँ मंजिल थी जो क्यों से ना छुआ रोए अब क्या जो हुआ सो हुआ हमको तो आंसू भी नाप दे छुपा दे आए जीना तो ना आया मरने के बहाने आए वेलकम बैक सामीन मोहतरम, आपको खुशामदीद कहते हैं। आप प्रोग्राम समाअत फरमा रहे हैं दरीचा सकाफत ज़ुबैर बशीर के साथ। सामीन, चीन में जो सकाफत है ये मौसमों के साथ भी बहुत गहराई के साथ जुड़ी हुई है और दुनिया भर में भी हम ये देखते हैं कि बहुत सी सकाफती सरगर्मियाँ जो हैं उसका मौसमों से ताल्लुक़ होता है। हालिया दिनों दुनिया के मुख्तलिफ़ ख़ित्तों में मुख्तलिफ़ त्यौहार मनाए गए जिनका मौसम के साथ ताल्लुक़ था। हमने देखा कि नौरोज़ जो है वो बहुत से ममालिक में मनाया गया। ये बुनियादी तौर पर बहार की आमद का ऐलान होता है, लेकिन चीन में अब निस्फ बहार है। आप जानते हैं बहार का आगाज़ चीन के कमरी कैलेंडर के आगाज़ के साथ ही हो जाता है और आज हम बात कर रहे हैं चीनी रवायती कमरी कैलेंडर की चौथी रुत यानी निस्फ बहार की। इससे बहुत सी रिवायात जुड़ी हैं। इस मौके की एक अहम रिवायत ये है कि लोग ये कहते हैं, जो पुराने बुज़ुर्ग हैं, कि अबाबील जो हैं या अबाबील नुमा एक परिंदा यहाँ पर होता है, वो शुमाल की जानिब उड़ जाता है। कदीम चीनी लोगों ने मौसम बहार के इन 15 दिनों को 3 हिस्सों या 5 दिन के हिस्सों में तकसीम किया है, यानी 5-5 दिन के 3 हिस्सों में तकसीम किया है। जैसा कि एक पुरानी कहावत है, पहले 5 दिन में अबाबील जो हैं वो शुमाल की जानिब अपने आबाई वतन की तरफ लौटते हैं और जो दूसरे 5 दिन हैं उनमें आसमान से गरज सुनाई देती है और तीसरे जो 5 दिन हैं उनमें जो बिजली है वो भी कड़कती है और आबो हवा जो है वो फिर वाज़े तौर पर तब्दील होना शुरू हो जाती है। और इन दिनों में बहुत से ऐसे खेल हैं जो चीन के मुख्तलिफ़ हिस्सों में बहुत ज़्यादा कसरत से खेले जाते हैं। लोग लुत्फ़ उठाते हैं इन खेलों से। ऐसा ही एक लुत्फ़ जो है वो अंडा खड़ा करने का खेल है। मौसम बहार के दौरान एक अंडे को सीधा खड़ा करना चीन भर का एक मकबूल खेल है। ये एक पुराना रवाज है जो 4000 साल पुराना है। मौसम बहार की आमद का जश्न मनाने के लिए लोग इस रवायत पर अमल करते हैं और ये ख्याल किया जाता है कि अगर कोई अंडे को सीधा खड़ा कर सकता है तो वो मुस्तकबिल में अच्छी किस्मत का हामिल होगा। और जो कुछ सियाने लोग हैं उनका ये कहना है कि इस खेल को प्रैक्टिस करने के जो दिन हैं वो यही निस्फ बहार के दिन हैं, क्योंकि इन दिनों ज़मीन का महवर सूरज के गिर्द ज़मीन की गर्दिश के मदारी खित्ते में तकरीबन मतवाज़न हालत में आ जाता है, यानी ज़मीन तकरीबन सीधी हुई होती है, तो इसलिए अंडे को खड़ा करना आसान हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कि इस रिवायत के साथ, इस खेल के साथ और इस सकाफती खेल के साथ साइंस भी किसी न किसी तरह जुड़ी हुई है। उसके बाद एक और मकबूल खेल जो चीन भर में आम है वो है पतंग उड़ाना।
पतंग उड़ाने का मौसम दुनिया भर में बहार का मौसम है और तकरीबन दुनिया के वो तमाम ममालिक जहाँ लोग पतंगबाजी को पसंद करते हैं उसके लिए बहार के इन्हीं दिनों को खूबसूरत और अच्छे दिन कहा जाता है। और पतंगबाजी जो है वो चीन में कदीम ज़माने ही से लोगों का जो है वो एक पसंदीदा शुगल था। इब्तदाई दिनों में लोगों के जो वसाइल हैं वो इतने अच्छे नहीं थे तो और तिब्बी सहूलियात भी उस तरह से मैसर नहीं थी, तो पतंग के ऊपर सेहत के लिए दुआएं लिखी जाती थीं और लोग अपने जो तिब्बी मसाइल थे वो पतंग के ऊपर लिख दिया करते थे। और जैसे जैसे पतंग हवा के साथ बुलंद होती जाती थी तो ये तस्वुर किया जाता था कि अब जो है वो सेहत की जो दुआ है वो कबूल हो जाएगी। और जब पतंग बिल्कुल ऊपर पहुंच जाती थी तो फिर उसकी डोर काट दी जाती थी और ये समझा जाता था कि वो बीमारियां, वो तकलीफ़ें जो किसी भी शख्स को थीं वो इस कटी पतंग के साथ चली गईं। फिर वक्त बदला, लोगों की सोच बदली, लोगों के अंदाज बदले और अगर नहीं बदला तो वो पतंगबाजी उड़ाने का शौक़ नहीं बदला। और यही वजह है कि लोग जो हैं वो आज भी पतंगबाजी करते हैं और कुछ जो सकाफ़त के साथ जुड़े हुए लोग हैं वो पतंगों के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की दुआएं लिख कर जो हैं उन्हें फ़िज़ा में बुलंद करते हैं और उनको तवक्को होती है कि आसमान में उनके देवता जो हैं वो इन दुआओं को पढ़ेंगे। और इसी मौसम के साथ जुड़ी हुई एक और रिवायत है, खेत में काम करने वाले जो मवेशी हैं उनको इनामात से नवाजा जाता है। चीन में ये रवाज जो है वो दरिया यांगसी के निचले हिस्से के जुनूबी इलाके में आम है। जैसे ही ये निस्फ बहार का मौसम आता है खेती बाड़ी का काम शुरू हो जाता है और किसान और मवेशी दोनों अपने अपने काम में मसरूफ़ हो जाते हैं। इस मौके पर किसान अपने जानवरों के साथ इजहार मोहब्बत करने के लिए उन्हें जो ग्लूटनस चावल या यहाँ के चिपचिपे चावल हैं उनके बॉल्स बनाते हैं और वो जानवरों को पेश करते हैं। और उनकी ये कोशिश होती है कि हमारे जो जानवर हैं वो ज़्यादा मेहनत के साथ हमारे साथ अगले साल भी काम करेंगे। और दूसरा, आप जानते हैं कि जो लोग खेती बाड़ी के शोबे से वाबस्ता हैं वो अपने जानवरों को भी अपने बच्चों की तरह ही प्यार करते हैं। और चीन में इस रुत का एक और रवाज है, वो है चिड़ियों की चोंचों को चिपकाना। इसके मुताबिक जो किसान हैं वो चिपचिपे चावल से एक खसूसी डिश तैयार करते हैं जो स्याह तिल की पेस्ट के साथ तैयार की जाती है और इसको फसलों के इर्द गिर्द जो है वो छिड़क दिया जाता है और मुख्तलिफ बर्तनों में भी डाल कर कई जगहों पर रख दिया जाता है। और जब चिड़ियाँ इनको खाती हैं तो उनकी चोंचें चिपक जाती हैं। तो बुनियादी तौर पर इसका मकसद ये होता है कि चिड़ियों को एक वार्निंग दी जाती है कि जनाब आप हमारी फसलों की तरफ अब रुख ना कीजिएगा। यानी उन चिपचिपे चावलों को खाने से चिड़ियाँ या वो परिंदे जो अनाज को नुकसान पहुँचाते हैं वो फिर लोगों का ख्याल ये कि खौफ के मारे कि दोबारा उनकी चोंचें आपस में ना चिपकें तो वो इन फसलों की तरफ रुख नहीं करेंगी। इसी तरह मुख्तलिफ़ किस्म के खाने हैं जो लोग अपने लिए पकाते हैं। इनमें एक ख़ास किस्म का खाना है जो ज्वार, गोश्त, आटे और चिपकने वाले चावल की मदद से पकाया जाता है और जो इसकी कवरिंग है इसके अंदर रेड बीन्स भर दिए जाते हैं और काले तिलों में इसको लपेट दिया जाता है। तो ये ख़ास किस्म की मिठाई है जिसमें गोश्त भी होता है, ज्वार का आटा भी है, चावल भी हैं और रेड बीन्स भी हैं। तो ये मुकामी एक स्वीट है जो लोग बड़े शौक़ के साथ खाते हैं। फिर मौसम बहार में जो सब्ज़ियां हैं वो खाना बहुत अहम रवाज है। चीन के बहुत से खित्तों में लोग सब्ज़ी खाना पसंद करते हैं और मौसम बहार में जो सब्ज़ पत्तों वाली सब्ज़ियां हैं जिस तरह पालक, साग है, इनको खाने का बहुत ज़्यादा रवाज है। और लोगों का ये मानना है कि जंगली सब्ज़ियां या इस तरह की जो सब्ज़ियां हैं इनको खाने से वो सारा साल सेहतमंद रहेंगे। बहार की सब्ज़ियाँ नॉर्मली वही मौसमी सब्ज़ियाँ हैं जो जगह जगह उगती हैं। चीन के मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ किस्म की सब्ज़ियाँ हैं, लोग इनको फिर बड़े शौक़ से खाते हैं। मून केक का आपने बहुत जिक्र सुना होगा हमारे प्रोग्रामों में, लेकिन मौसम बहार की इस रुत के दौरान सन केक बनाना भी एक बहुत अहम रवाज है। इसमें गंदम और चीनी से बना हुआ एक गोल केक जो है वो तैयार किया जाता है जिसके ऊपर सूरज की जो शक्ल है वो प्रिंट की जाती है। इसका मतलब ये है कि सूरज आने वाले दिनों में फसलों के ऊपर आबोताब के साथ चमकेगा और फसलें जो हैं वो बेहतर अंदाज में तैयार होंगी। और पाकिस्तान में भी दोस्तों के साथ हमारी बात होती रहती है। अभी गुज़श्ता दिनों अब्दुल गफूर कैसर साहब और उनके
सतलुज रेडियो लिसनर्स क्लब के दोस्तों के साथ गुफ्तगू का मौका मिला तो वहाँ पर भी जो चीज़ें उन्होंने बताई वो ये थी कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ हिस्सों में बहार आ चुकी है, लेकिन मुख्तलिफ़ इलाकों में बहार के साथ गर्मी की आमेज़िश बहुत ज़्यादा है। तो बहार का मौसम जो है वो कदरे मुख्तसर रहा और गर्मी जो है वो थोड़ा पहले आ गई। तो ये जनाब ग्लोबल वार्मिंग और बदलती हुई दुनिया की मुख्तलिफ़ सूरत हाल है। हमारे यहाँ भी बहार के साथ बहुत से मेले और बहुत से ऐसे सकाफती इवेंट्स हैं जो जुड़े हुए हैं। मसलन लाहौर में हमारे बचपन में बसंत का त्यौहार जो है वो बहुत शौक़ के साथ मनाया जाता था। फिर बसंत और डोर जो बाद में शीशे वाली डोर आई, उसने इस त्यौहार की खुशियाँ जो हैं वो उनको मांद कर दिया। लेकिन अभी भी बड़े पार्क्स जो हैं वहाँ पर जश्न बहार मेले लगते हैं, बागों में झूले पड़ते हैं, फिर उसके अलावा फूलों की नुमाइशें होती हैं। फिर अभी लाहौर ही में हमारे बचपन का एक बहुत बड़ा इवेंट जिसे हॉर्स एंड कैटल शो कहा जाता था, एक तवील तातुल के बाद वो भी मुनक्किद हुआ। तो ये वो चीज़ें हैं जो हर मुल्क की सकाफ़त को, हर मुल्क के रवाजों को सामने लाने में बड़ा अहम किरदार अदा करती है। और इसी तरह के बहुत से मेले पंजाब, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में भी मुनक्किद किए जाते हैं। तो तमाम मौसमों के साथ जुड़ी हुई जो रवायात हैं वो हर मुल्क की, हर कौम की और हर सकाफ़त की आयनादार होती हैं। तो आज के प्रोग्राम से बस इतना ही। प्रोग्राम के हवाले से अपनी आरा का इजहार ur@cri.com.cn पर ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद तफसीलात के लिए विज़िट करें हमारी वेबसाइट, पता है urdu.cri.cn। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। ज़ुबैर बशीर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के मान। मोहे अंग अंग कई रंग रंग, कोई हरा गुलाबी लाल, ये धरती मेरे पाँव की मेहंदी, अंबर लाल गुलाल। ये मौसम मिलने का है, फूलों के खिलने का है। आजा रे मोरे सैया, आजा रे मोरे रसिया, आजा। बादल में से चंद्रमा मोहे देख देख मुस्काए, मुझसे मेरी चाल पूछने पवन चकोरे आए। ये मौसम मिलने का है, फूलों के खिलने का है। आजा रे मोरे सैया, आजा रे मोरे रसिया, आजा। आजा रे मोरे सैया, आजा रे
برسے رم جم رم جم رم جم رم جم میگھا برسے رم جم میگھا برسے او میگھا برسے رم جم میگھا برسے رم جم رم جم میگھا برسے رم جم میگھا برسے موہے رنگ دے موہے رنگ دے موہے رنگ دے موہے رنگ دے مورا انگ انگ اب رنگ دے کبھی ہرا گلابی رنگ دے کبھی امبر لال گلاب یہ موسم ملنے کا ہے پھولوں کے کھلنے کا ہے آ جا رے مورے سیاں آ جا رے مورے رسیا رنگ دے بادل میں سے چندرما مجھے دیکھ دیکھ مسکائے مجھ سے میری چال پوچھنے پون چکورے آئے یہ موسم ملنے کا ہے پھولوں کے کھلنے کا ہے آ جا رے مورے سیاں آ جا رے مورے رسیا آ جا موہے رنگ دے رنگ دے مختلف شعبہ زندگی کی باکمال شخصیات کے انٹرویوز، تاثرات اور معلومات پر مبنی سلسلہ نامور۔ معروف شخصیات کی کامیابیوں کے راز پہلی بار آپ کے سامنے، سننا نہ بھولیے سلسلہ نامور۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل، آپ کا ساتھی، آپ کا دوست۔ السلام علیکم سامعین، پروگرام نامور کے ساتھ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس اور بیجنگ اسٹوڈیوز سے میں ہوں شاہد افراز خان۔ سامعین، نامور میں ہماری کوشش رہتی ہے کہ ایسی ممتاز پاکستانی شخصیات سے آپ کی ملاقات کروائی جائے جو مختلف شعبہ زندگی میں نمایاں کردار ادا کر رہی ہیں اور ان کی صلاحیتوں کا اعتراف ملکی اور بین الاقوامی حلقوں میں کیا جاتا ہے۔ سامعین، آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ ہفتے ہماری نامور شخصیت تھیں محترمہ عروج ملک صاحبہ۔ تعلیم، تدریس اور تربیت کے حوالے سے آپ کا 26 سال سے زائد کا تجربہ ہے۔ پاکستان میں یکساں نصاب کے حوالے سے اس وقت جو کوششیں جاری ہیں ان میں بھی آپ پیش ہیں۔ اب تک 18 کتب بھی تحریر کر چکی ہیں اور فروغ تعلیم کے حوالے سے ایک ادارے ٹریننگ انسٹیٹیوٹ فار مینٹورز ایکسیلنس کی سربراہ بھی ہیں۔ اس کے علاوہ حقوق نسواں، امن کے فروغ، نوجوانوں اور بچوں کے حقوق اور سماجی بہبود کے حوالے سے بھی مختلف قومی اور بین الاقوامی اداروں کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہیں۔ ایک بریک کے بعد آپ کو عروج ملک صاحبہ کی بات چیت سنواتے ہیں۔ جاری سی راہیں تھی نہ کوئی دشائیں تھیں، بس تیری ہی باہوں کا سہارا تھا۔ لینا کیا دنیا سے تھا، ہم کو کس کی تھی پرواہ، بس ایک تو ہی تھا جو ہمارا تھا۔ جب سے گیا تو دے گیا اداسیاں میرے وجود کا، تو رازدار تھا۔ جب سے گیا تو دے گیا اداسیاں
ہاتھوں سے میرے کیوں لمحہ پھسل گیا. طوفان تھا یا تھی میری خاموشیاں, ویلکم بیک. سامعین, پروگرام اسٹوڈیو بیجنگ آپ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے سن رہے ہیں اور میں ہوں شاہد افراز خان. اس وقت آپ کو پاکستان کی ممتاز ماہر تعلیم اور سماجی بہبود کے حوالے سے نمایاں شخصیت محترمہ عروج ملک کی بات چیت سنواتے ہیں. FM 98 دوستی چینل, a voice of friendship. عروج صاحبہ, آپ سے چونکہ خواتین کے حقوق پر بات ہو گئی, نوجوانوں کے فلاح کی بات ہو گئی, بچوں کے جو حقوق ہیں ان سے متعلق بھی ہم نے کافی آپ کو متحرک دیکھا ہے. یونیسیف کے ساتھ مل کر آپ کام بھی کر رہی ہیں, بالخصوص اگر موسمیاتی تبدیلی کی بات کی جائے, بچوں کے حقوق کو اجاگر کرنے کے لیے آپ کافی فعال ہیں. تو اس حوالے سے کچھ اگر ہمارے سامعین کو بتانا چاہیں. جی بالکل, دیکھیں دو چیزیں ہیں کہ ہم جس دنیا میں رہ رہے ہیں اس کی حفاظت کرنا تو بڑا ضروری ہے. تو جو آپ کا کلائمیٹ چینج ہے اس کے بارے میں اویئرنیس دینا, اس کے بارے میں کیمپینز کرنا, لوگوں کو سینسٹائز کرنا, یہ بہت ضروری ہے. اس کے ساتھ ساتھ بچوں کے حقوق ہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ دیکھیں آپ نیشن بلڈ کر رہے ہیں, اگر آپ اپنے بچوں کے حقوق پورے نہیں کریں گے, وہی اگر ہیپی ہیومن بینگ نہیں ہیں اور انہی کے رائٹس وائلیٹ ہو رہے ہیں, تو وہ کس قسم کی سوسائٹی کو آپ پروان چڑھائیں گے. یونیسیف کی فیملی کیئر پریکٹسز ایک پروگرام تھا, میں جس کی ماسٹر ٹرینر ہوں. ہم گراس روٹ لیول کمیونٹی سے کام کر رہے تھے. آپ دیکھیں پاکستان سٹنٹڈ گروتھ میں دنیا کے مطلب 3rd 4th نمبر پہ آتا ہے, وچ از اے ویری ڈینجرس لمٹ, خطرناک حد ہے یہ. تو کیا ایسا کیا جائے, کیسے ماؤں کو ایجوکیٹ کیا جائے کہ جب بچہ پیٹ میں ہی ہے تو وہ اپنی غذا کا خیال رکھیں, تاکہ جو آنے والی قوم یا جو بچے پیدا ہو رہے ہیں وہ صحت مند پیدا ہوں. اور پھر ماں نے کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے. پھر جب بچے کو 4 دفعہ ماں نے ہسپتال جانا ہے, جب بچہ پیدا ہو گیا ماں نے کیا کیئر کرنی ہے, خاندان کا رول کیا ہے, والد کا کتنا اہم کردار ہے. تو اس سے ریلیٹڈ جو انفارمیشن ہے, اور یہ ساری چیزیں بہت آسان فہم میں, بہت ہی سمپل زبان میں آپ جا کے لوگوں کو سمجھاتے ہیں وہ, اور آپ کو حیرت ہوگی کہ چاہے استاد ہوں چاہے پڑھے لکھے ہوں, تب بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو لوگوں کو نہیں پتا ہوتا کہ 4 دفعہ ڈاکٹر کے پاس جانا یا پریگننٹ وومن کا چیک اپ کرانا کتنا ضروری ہے. اگر بچے کی ہارٹ بیٹ محسوس نہیں ہو رہی تو وہ خدا نخواستہ اسٹل برتھ ہو سکتی ہے. ماں کا بلڈ پریشر اگر خدا نخواستہ ہائی ہوگا تو اس سے کیا ہوگا. بہت سارے بچے ٹراماز لے کے پیدا ہوتے ہیں کیونکہ ان کی ماؤں کو پریگنینسی میں مار پٹ رہی ہے, یا خدا نخواستہ ابیوسو ماحول ہے, یا ایموشنل ٹارچر میں وہ رہ رہی ہیں. تو یہ ساری چیزیں کتنا افیکٹ کرتی ہیں. ہم بات کر رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ایک پیسفل سوسائٹی ہو, ہم بات کر رہے ہیں کہ ایک پرامن معاشرہ ہو. ہم اس بچے کا حق ہے کہ اس کے والدین اسے پیار کریں, اس بچے کا حق ہے جو اس دنیا میں نہیں آیا کہ اس کی ماں اس کو پوری خوراک دے, اس کی ہڈیاں مضبوط ہوں اور وہ ایک مکمل انسان کے طور پہ اس دنیا میں آئے. چھوٹی چھوٹی باتوں سے لے کے جو ہارڈ کور ایشوز ہیں ان تک ماؤں کو سمجھانا تو یہ بڑا ضروری ہے. میں سمجھتی ہوں ہیومن رائٹس انسان کو خود پہلے اپنے حقوق کا پتہ ہو, پھر وہ ماں بنیں گی, ان کو پتہ ہوگا کہ جی میں ماں کا کردار کیا ہے. ہم حقوق کی بات تو کر لیتے ہیں پر ہم یہ نہیں بتاتے کہ فرائض کیا ہیں. تو یہ بھی تو پتہ ہونا چاہیے کہ میں اگر اپنا حق مانگ رہی ہوں تو میرا فرض کیا ہے, وہ بھی سکھانا بہت ضروری ہے. تو بحیثیت والدہ یا والد بچے کی جو تربیت ہے یا بچے کی جو کیئر ہے, چاہے وہ ماں کے پیٹ میں ہے یا وہ پیدا ہونے کے بعد ہے یا وہ بڑھ رہا ہے, اسکول جا رہا ہے, یا وہ جوان ہو کے یونیورسٹی کالج میں ہے, تو ان سب لیولز پہ خیال رکھنا بہت ضروری ہے. عروج صاحبہ, آپ سے یہ بھی ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ اس قدر مصروف زندگی میں اپنے اہل خانہ کی جو سپورٹ ہے اس سے متعلق, اور پھر اپنے
اہل و عیال کے لیے وقت نکال پانا اس قدر مصروفیات میں سے، یا آپ کیسے اس کا سب انتظام کرتی ہیں؟ میں سمجھتی ہوں کہ یہ تو شاید اللہ تعالیٰ کی کوئی خاص کرم نوازی ہے مجھ پہ کہ جو بیٹیاں ہیں یا جو فیملی ہے وہ بڑی سپورٹیو ہے. تو جو میری ساس ہیں انہوں نے بڑا میرا ساتھ دیا. مجھے پڑھنے کا بہت شوق تھا تو میری بیٹی کا خیال کرتی تھی. جو میرے دیور ہیں وہ میری ڈیوٹی دیتے تھے کہ مجھے کالج لے کے جا رہے ہیں اور واپس لا رہے ہیں. تو ظاہر ہے جب سب مل کے اپنا کردار پلے کرتے ہیں تبھی کوئی انسان کامیابی سے وہ کام کر سکتا ہے. اب تو ماشاءاللہ بیٹیاں جوان ہیں. بڑی والی بیٹی میری 29 سال کی ہے، جو درمیان والی وہ 25 کی ہے، جو سب سے چھوٹی ہے وہ 13 سال کی ہے. تو وہ بھی بہت سپورٹ کرتی ہیں اور ان کو اس چیز کا احساس ہے. اور وہ کہتی بھی ہیں مجھ سے کہ آپ نے ہمیں اتنا کانفیڈنس دیا ہے اور ہم یہ اچیو کر پائے ہیں، تو اب آپ باقی لوگوں کے ساتھ بھی آپ ان کو بھی ہیلپ آؤٹ کریں. تو وہی کہتے ہیں کہ آپ کی نیت اچھی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہر چیز میں برکت ڈال دیتا ہے، آسانی بھی کر دیتا ہے. تو میں بڑی شکر گزار ہوں مولا کی کہ اس کا احسان ہے کہ میں یہ انصاف کہیں نہ کہیں تھوڑا بہت کر پاتی ہوں. پر انسان ہے. شاید میری ہمیشہ سے یہ خواہش رہی اور میری زندگی کا موٹو بھی ہے کہ یہی ایک جنوں یہی ایک خواب میرا ہے، یہی ایک جنوں یہی ایک خواب میرا ہے، وہاں چراغ جلا دوں جہاں اندھیرا ہے. میں کہتی ہوں کہ انسان کی زندگی سروس ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی دی ہے تو اس میں آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ آپ خیر بانٹنے والے ہو جائیں. چرند پرند، ہوا، موسم، پھول، پودے، سب کچھ. تو انسان کو بھی اللہ تعالیٰ نے اسی لیے پیدا کیا ہے کہ اس نے کریٹ کرنا ہے اور دینے والا بننا ہے. تو میری اپنی یہ کوشش ہے کہ جو تھوڑا بہت میں زندگی میں سیکھ پائی اس کو آگے منتقل کروں. کتابیں لکھتی ہوں، کتابیں لکھ رہی ہوں. یہ کوشش ہے کہ پیرنٹنگ کے اوپر کتابیں لکھ پاؤں، والدین کے لیے آسانی کر پاؤں. جو ادارہ ہے میرا اس کو میں چاہتی ہوں کہ پاکستان لیول پہ جو ہماری ٹریننگز ہیں وہ لیڈرشپ کی جو ٹریننگز ہیں وہ جائیں، گروتھ مائنڈ سیٹ ہم دے سکیں. اگر ایک انسان کو، ایک بچے کو یہ پتہ چل جائے کہ اس کے دماغ میں اتنی انرجی ہے کہ وہ نیو یارک کی ساری بتیاں جلا سکتا ہے. اب ایک چھوٹے بچے میں آپ یہ جذبہ پیدا کر دیں کہ اس نے خود بھی کامیاب بننا ہے اور اپنے ارد گرد کے سارے لوگوں کو بھی کامیاب کرنا ہے. تو میری یہی کاوش ہے کہ چاہے وہ میری قوم کے نوجوان ہیں، بچے ہیں، والدین ہیں، ان سب کے ساتھ میں اس طرح سے جڑ پاؤں کہ جو اپنی زندگی کے فیلیئرز ہیں یا جو کچھ کامیابیاں میں حاصل کر پائی وہ شیئر کریں تاکہ ہم ایک دوسرے سے سیکھیں اور ایک بہترین قوم کی جو ہے وہ پرورش کر سکیں. مجھے معلوم ہے کہ یہ آٹے میں نمک کے برابر ہے، لیکن میں نے تو اپنے حصے کی شمع جلانی ہے نا. وہ شکوہ ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. مسائل بہت ہیں لیکن اپنے سے شروع کرنا ہے اور جو اللہ تعالیٰ مولا توفیق دے گا تو انشاءاللہ کریں گے. صحیح. اور آخر میں عروج صاحبہ، جو ہمارے پاکستانی سامعین ہیں یا پھر جو پاکستانی سماج ہے اس کے نام اپنے پیغام میں کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تو یہی کہوں گی کہ میں سماج ہوں، آپ سماج ہیں، ہم سب سماج ہیں. ہر ایک کو اپنی ذمہ داری سمجھنی ہے. میرے ایک بہت ہی زیادہ خوبصورت مینٹور تھے قاضی راحت جاوید صاحب، پرنسپل آف فلورنس کالج گھوڑا گلی مری، 28 سال. تو انہوں نے مجھے ایک بات کہی. میں نے اپنا کیریئر کا آغاز کیا گیرزن اکیڈمی سے، بہت چھوٹی تھی اس وقت، میں 20-22 سال کی تھی. تو مجھے انہوں نے کہا، بڑی حلاوت کرتے تھے، بڑے حلیم طبع تھے، تو کچھ دیکھا ہوگا. تو مجھے کہتے ہیں کہ بیٹا میں تمہیں ایک نصیحت کرنا چاہتا ہوں. تو میں نے کہا جی سر. تو کہتے ہیں تم نے کبھی دیکھا ہے کہ جب حج کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ تو میں نے کہا سر لبیک اللہم لبیک کہہ رہے ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا افائی عہد ہے اور ہم حجت نہیں کرتے، جو کام ہمیں کہا جا رہا ہوتا ہے ہم ویسے ہی کرتے ہیں. تو زندگی میں اگر کوئی بھی کام آئے نا تو اسے بھاگنا مت، ذمہ داری کو اٹھانا اور چلتی جانا. میں نے جب جاب سٹارٹ کی تو ٹیچنگ کے طور پہ مجھے انہوں نے وہاں ایز اے ٹیچر رکھا. تو میں نے لبیک کہا شروع کر دی. 3 مہینے گزرے تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ جی اب آپ کو کوآرڈینیٹر بنایا. میں نے پھر لبیک کہا اور شروع کر دیا وہ کام. پھر اس کے بعد 6 مہینے گزرے تو مجھے انہوں نے کہا جی آپ کو ہیڈ مسٹریس بنا رہے ہیں. تو میں نے دائرے ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں تو میں نے لبیک کہا اور وہ کام شروع کر دیا. سمرز آئے تو مجھے گرمیوں کی چھٹیوں میں انہوں نے کہا جی ٹیچرز کی ٹریننگ کا پروگرام. تو میں نے آگے سے سر کو کہا کہ سر مجھے تو اندازہ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا میں نے کیا کہا تھا؟ تو میں چپ ہو گئی. میں نے کہا جی سر، اور پھر لبیک کیا اور ٹریننگ سٹارٹ کر دی. تو آپ جب ذمہ داری اٹھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی قدرت ایسی ہے کہ وہ آپ کو گروتھ دیتا ہے، وہ آپ کو بڑھا دیتا ہے کہ انسان کا قد بھی بڑھ جاتا ہے. درخت کی طرح انسان کی جڑیں بھی مضبوط ہو جاتی ہیں کیونکہ ایک کام آپ نے اپنے ہاتھ سے کر لیا. تو آپ کے اندر جو طاقت، جو انرجی یا جو کانفیڈنس آتا ہے وہ ان پیرلل ہوتا ہے. تو میں اپنی زندگی میں یہی میں نے سیکھا کہ جب آپ لبیک کہتے ہیں، جب آپ ذمہ داری اٹھانے والے بن جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا نظام ایسا ہے کہ وہ آپ کو
ہر جگہ پہ کامیابی دے دیتا ہے، ہر چیز آپ کے لیے آسان کر دیتا ہے۔ میں کبھی بھاگی نہیں مشکل سے، نہ میں نے اپنے جو استاد یا بچے یا اپنی بیٹیاں جب ان کی تربیت کر رہی تھی تو میں کہتی تھی کہ مشکل طریقے سے کرنا پڑتا ہے، تھوڑی دقت ہوگی لیکن سیکھ جاؤ گی، اینڈ نیور رن اوے فرام ریسپانسبلٹی۔ جب انسان ذمہ داری اٹھانے والا بنتا ہے تو اس کی ذات کے وہ پہلو اس کے سامنے آتے وہ کبھی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ میں نہیں سمجھتی تھی میں کبھی کتاب بالکل لکھ پاؤں گی، لیکن اللہ کی کرم نوازی ہے کہ 18 کتابیں لکھی اور 3 اپنے ملک کے لیے لکھی۔ میں نہیں سمجھتی تھی کہ میں کبھی ٹریننگ کرا پاؤں گی، لیکن مولا کا کرم ہے، پورے پاکستان میں میں ٹریننگ کرا رہی ہوں۔ یہ سب چیزیں میں کیسے کر پائی؟ میرے سے بہت قابل لوگ ہیں، مگر یہی تھا کہ جب کوئی ذمہ داری مجھ پر ڈالی گئی تو میں نے انکار نہیں کیا۔ میں یہ کہتی تھی کہ اگر ہو سکتا ہے مجھ سے یہ کام نہ ہو پائے پر میں کوشش ضرور کروں گی۔ تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے یہ ایک کیپیبلٹی دی ہے کہ وہ کوشش ضرور کر سکتا ہے اور اس کے بعد جو نتائج ہیں وہ اللہ پہ چھوڑ دے۔ تو بحیثیت قوم ہمیں ضرورت ہے ذمہ دار بننے کی، رسپانسبلٹی اٹھانے کی۔ بس یہی ایک کام کر لیں کہ جو کام کر رہے ہیں اس کے ساتھ ذمہ داری سے انصاف کر لیں۔ ڈاکٹر ہیں تو اپنے کام سے انصاف کر لیں، وکیل ہیں تو اپنے کام سے انصاف کر لیں، اگر صفائی کر رہے ہیں تو اچھے طریقے سے صفائی کریں، اگر موچی ہیں تو اچھے طریقے سے جوتا کاٹیں، اگر والدہ ہیں تو بچوں کی تربیت پہ دھیان دیں۔ جو کام آپ کر رہے ہیں وہ دل سے کریں، وہ پیشن سے کریں۔ اور میرے تایا کہتے تھے کہ انسان جنگیں گولے بارود پہ نہیں جیتتا، انسان جنگیں جذبوں پہ جیتتا ہے۔ تو جب جذبہ ہوگا، محبت ہوگی، پیار ہوگا اور کوئی آپ کام کریں وہ پھر آنے والے نسلوں تک رہے گا۔ درست فرمایا آپ نے، اور بے حد شکریہ آپ کا عروج ملک صاحبہ، آپ نے چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کو وقت دیا۔ ہم ایک مرتبہ پھر آپ کے انتہائی مشکور ہیں۔ بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے۔ پروگرام کے حوالے سے آپ کی ای میل کا انتظار رہے گا۔ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں urd@cri.com.cn پر۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn۔ شاہد افراز خان کو CRI کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ مجھ کو جو حاصل دعا ہے تو میری خاطر بنا ہے تو، مجھ کو جو حاصل دعا ہے تو راستہ تو رہ گزر میرے عشق کا ہے پتا، تو جستجو تو آرزو دل دے رہا ہے صدا، ابھی جا بے انتہا یوں چاہوں تجھے میں، جو ٹوٹ کے تو بکھرے یہاں، ختم نہ ہوگی ایسی محبت، کرنے لگا ہوں میں بے پناہ، قطرہ بھی تیرا ملے جو رگ رگ میں میری بساؤں، تیرے پیار کو دیدار کو دل دے رہا ہے صدا، ابھی جا میرے مرما، ابھی جا میرے جدا، ابھی جا
मैं सारे जहां से कर दूं जुदा, है अक्स तेरा मेरे लिए ही, तेरा निशान भी मुझसे चाइना रेडियो इंटरनेशनल, एक नए आगाज के साथ एक नया अंदाज, वही जोश, वही जज्बा, वही वलवला, मीडियम वेव्स, शॉर्ट वेव्स और एफएम पर एक साथ हमारी नशरियात आपके लिए, पाकिस्तान के लिए, रोजाना सुबह 6 बजे से रात 12 बजे तक FM 98 दोस्ती चैनल पर, इस्लामाबाद और लाहौर से एक साथ। चाइना रेडियो इंटरनेशनल मीडियम और शॉर्ट वेव्स पर भी एक साथ, सिर्फ आपके लिए, पाकिस्तान के लिए। सुबह 9 बजे से लेकर 10 बजे तक शॉर्ट वेव 7240 किलोहर्ट्ज और 9695 किलोहर्ट्ज पर, सुबह 10 बजे से लेकर 11 बजे तक शॉर्ट वेव 9450 किलोहर्ट्ज और 11650 किलोहर्ट्ज पर, रात 10 बजे से लेकर 11 बजे तक मीडियम वेव 1422 किलोहर्ट्ज, शॉर्ट वेव 9800 किलोहर्ट्ज और 11660 किलोहर्ट्ज पर, और रात 11 बजे से 12 बजे तक मीडियम वेव 1422 किलोहर्ट्ज, शॉर्ट वेव 7285 किलोहर्ट्ज और 9535 किलोहर्ट्ज पर। इसके अलावा ताज़ा तरीन खबरों, हालात हाज़रा, दिलचस्प खबरों, ऑडियो वीडियो रिपोर्ट्स, डॉक्यूमेंट्रीज और नित नई मालूमात के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा फेसबुक पेज FM 98 दोस्ती चैनल। CRI की नशरियात में आप भी शामिल हो सकते हैं। ईमेल कीजिए urd@cri.com.cn पर। विजिट कीजिए चाइना रेडियो इंटरनेशनल की वेबसाइट urdu.cri.cn। चाइना रेडियो इंटरनेशनल, हर लम्हा आपके साथ साथ।